أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ تَقْصُرُ مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ أُحِبْتُمْ إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا لہٰذا اللہ کے رستے میں وہ لوگ لڑیں جو دنیاوی زندگی اور جب تم زمین میں سفر کرو اور تمہیں اس بات کا خوف ہو کہ کافر لوگ تمہیں پریشان کریں گے تو تم پر اس بات میں کوئی گناہ نہیں کہ تم نماز میں قصر کر لو یقیناً کافر لوگ تمہارے کھلے دشمن ہیں صدق الله العظيم.